बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, मुझसे सबसे ज़्यादा जो लोग जिस वजीफ़े के बारे में पूछते हैं वो माल में खैर व बरकत का जो है वो वजीफ़ा है कि क्या हम करें कि हमारे माल में खैर व बरकत हो, क्या हम करें कि हमारे रोज़गार जो है वो और अच्छे चलें, क्या हम करें कि कारोबार ज़्यादा से ज़्यादा चले, क्या हम करें कि हमने घर ख़रीदना है और हम ख़रीद नहीं पा रहे, पैसा नहीं है, क्या हम करें कि हमारे ऊपर लाखों का कर्ज़ा चढ़ गया है और उतर नहीं पा रहा। ज़ाहिर है पैसा आएगा तो उतरेगा, ज़्यादा पैसा आएगा तो उतरेगा। क्या हम करें कि हमारे जो है वो रोज़गार में तरक्की हो जाए, हमारा एक कारोबार है बढ़ जाए। क्या हम करें कि हमारी ज़िंदगी में जो है वो खैर व बरकत आ जाए, इतनी बरकत आ जाए कि हम जो भी काम करें उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बरकतें शामिल हो जाएं। क्या हम करें कि हमारा सांस लेना, हमारा खाना पीना, हमारा उठना, हमारा बैठना सब कुछ खैर व बरकत वाला हो जाए। तो नाज़रीन, मैंने सोचा कि आपकी खिदमत में जो है एक वजीफ़ा पेश कर दिया जाए। लोग कहते हैं कि मेरी वीडियो लंबी होती है। नाज़रीन, इस वीडियो को मैं लंबा नहीं बना रहा, बड़ा मुख्तसर सीधा टू द पॉइंट बात करने जा रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो 99 सफ़ाती नाम जो कि कुरान करीम में बताए गए हैं, इसके अलावा और भी हैं जो कि लोहे महफूज में हैं या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही ख़ुद जानता है। लेकिन मेरे रब्बे करीम ने फ़रमाया कि जब भी मांगा करो अल्लाह ताला के नामों से मांगा करो, सिफ़ाती नामों से मांगा करो। तो नाज़रीन, हम आपकी खिदमत में ये आज पेश कर रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो सिफ़ाती नाम जो ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बताया। क्योंकि सूरह रहमान अगर आप पढ़ के देख लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी सारी नेमतें गिनवाई। सूरज, चाँद, सितारे, ज़मीन, फल, अनाज, ज़िंदगी, बरकतें, बीवियाँ, हूरें, बच्चे, सब कुछ पता नहीं क्या क्या गिनवाया कि सूरह रहमान माशाल्लाह है ही नेमतों की है कि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तो इस लिहाज से नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तमाम गिनवाने के बाद ये तमाम नेमतें जब गिनवाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, तो आखिर पे कहा कि ए प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरे रब का नाम बड़ा बाबरकत है। और वो जो बाबरकत नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया वो क्या है? बरकतों वाला नाम ज़ुल जलाले वल इकराम है। नाज़रीन, इस नाम में कुछ ऐसा मामला है, कुछ ऐसा मामला है कि आज तक जिसको भी मैंने बताया, जब भी बताया और जिसने भी किया, मुआशी लिहाज से, फ़ाइनेंशियल तौर पर उसकी ज़िंदगी अचानक बदल गई। और यकीन करें कि वो ऐसा हैरान हो गया कि उसने कहा कि शाहिद भाई, मुझे तो ऐसे लगता है कि जैसे मेरा रब्बे करीम इंतज़ार कर रहा था कि मैं इस बाबरकत नाम का वजीफ़ा करूं और मेरा रब जो है वो छप्पड़ फाड़ के मुझे दे दे। कहाँ कहाँ से गैबी मदद आना शुरू हो जाएगी, वसाइल बनना शुरू हो जाएंगे। यानी अगर मैं आसान लफ्ज़ों में आप लोगों की ज़िंदगी में बयान करूं तो अगर मट्टी को हाथ लगाएंगे तो सोना बनना शुरू हो जाएगी। जब इंसान के दिन बुरे आते हैं, जब इंसान के दिन बुरे आते हैं तो वो सोने को भी हाथ लगाए तो मट्टी बन जाता है। और जब दिन अच्छे आ जाते हैं, बाबरकत दिन आ जाते हैं, तो मट्टी को भी हाथ लगाए तो वो सोना बनना शुरू हो जाती है। मैंने ख़ुद अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को बड़ा आज़माया नाज़रीन। मैं यकीन करें कि मैं विर्द करता था और मेरी लैपटॉप की अपनी दुकान थी, कंप्यूटर्स रिपेयरिंग वगैरह की। नाज़रीन, कई दफ़ा लोग आते थे मेरे पास, तो जब आते थे तो फॉर एग्ज़ाम्पल लैपटॉप बेच जाते थे, मैं उसको चेक करता था, ठीक है कितने का है, ठीक है जी 1000 रियाल का। 1000 रियाल का मैं उनको लेता था उनसे, और मुझे मालूम होता था कि नए की कीमत जी तकरीबन 3000 के बराबर है। सेकेंड हैंड मुझे दे गए, 1000 मांगे, मैंने उनको दे दिया। तो पता चला जनाब जी 15 मिनट चल के लैपटॉप ठुस, यानी कि वो रिपेयर किया होता था।
تو میں جب دیکھتا تھا نا کہ ہاں یار یہ تو میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا، لیکن نہیں، مجھے اپنے رب کریم پہ اتنا بھروسہ تھا، میں ہنسنا شروع کر دیتا تھا کہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ مجھے چونا لگا کے چلا گیا ہے۔ یہ جو ہے نا اسٹریٹ لینگویج ہے، چونا لگا کے چلا جانا، یہ کراچی والے لوگ بڑے بہتر جانتے ہوں گے، انڈیا والے لوگ بھی جانتے ہوں گے، تو وہاں پر رہ کے میں نے بڑی یہ زبانیں سیکھیں۔ تو جب وہ پتہ چلا نا یہ ہو گیا، تو میں کہتا تھا کہ نہیں، جو وہ کر گیا میرے ساتھ کوئی بات نہیں، مجھے تو اپنے رب پہ بھروسہ ہے۔ پھر میں ناظرین اس لیپ ٹاپ کو میں ریپیئر کر کے، یقین کریں کہ 1000 ریال کا خریدا ہوا لیپ ٹاپ میں جب اس کو ریپیئر کر کے بیچتا تھا، اور مجھے معلوم ہوتا تھا کہ جس طریقے سے میں نے اس کو ماشاءاللہ ریپیئر کیا ہے، اب یہ 1 مہینے کی وارنٹی بھی دوں گا تو یہ چلے گا، تو میں لوگوں کو 1 منتھ منی بیک وارنٹی کے ساتھ وہی لیپ ٹاپ 1800 ریال کا بیچ دیتا تھا، 800 ریال پرافٹ کے ساتھ، یعنی 1000 ریال از ایکول ٹو 76,000 پاکستانی، تو میں 800 ریال کا پرافٹ یعنی 50-60 ہزار کا پرافٹ لے لیتا تھا، اور میں اسے کہتا تھا کہ 1 مہینے میں بھی یہ خراب ہو گیا تو تم مجھے واپس کر جانا۔ مجھے معلوم ہوتا تھا کہ یہ جو میرے دن ہیں یہ جو ہے وہ یا ذوالجلال والاکرام کی برکت سے ایسے ہیں کہ میں مٹی کو بھی ہاتھ لگاؤں گا تو سونا بن جائے گی۔ یقین کیجئے کہ بہت بڑا ذکر ہے یہ۔ میرے بھائی کو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، سگے بھائی کو، سعودیہ میں کام کرتے ہیں، پچھلے دنوں ان کا کام ڈاؤن ہو گیا تو وہ بڑے پریشان ہو گئے، تو ان کو یاد آیا کہ شاہد نے تو یہ بتایا تھا کہ یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کریں، تو مجھے کہتے ہیں کہ میں نے گاڑی چلاتے ہوئے ڈرائیونگ کر رہا ہوتا تھا اور ساتھ یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال، کہتے ہیں میرے پاس اتنا کام آنا شروع ہو گیا کہ میں نے کچھ کام واپس کرنا شروع کر دیا لوگوں کا۔ کہاں سے آتا ہے، کیسے آتا ہے؟ یہ اس کی برکتیں ہیں۔ آپ سب لوگوں کو میری طرف سے اجازت ہے، میں کوئی مالک نہیں ہوں کسی وظیفے کا، نہ کوئی بندہ کسی وظیفے کا کوئی مالک ہوتا ہے۔ آپ لوگ دن میں یا تو 313 بار کریں، 313 بار کریں، یا کھلا اس کو کریں، جتنا بھی کرتے جائیں گے اللہ رب العزت کی طرف سے آپ پہ انشاءاللہ باذن اللہ تعالی برکتیں ہی برکتیں نازل ہوں گی، زیادہ سے زیادہ۔ اس کے بعد لیکن آپ نے میرے ساتھ شیئر کرنا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہوا۔ جن کے اوپر 1 کروڑ روپیہ قرضہ بھی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ذکر اخیر ہے۔ اگر آپ دولت کے لیے ترس رہے ہیں نا، فائنینشیل کے لیے ترس رہے ہیں جی، بڑے گھر کے لیے ترس رہے ہیں، اچھے کے لیے ترس رہے ہیں، لیکن ذہن میں رکھیے کہ یہ ذہن میں رکھیے جب اللہ رب العزت آپ کو عطا کرے تو آپ نے غریبوں کی بھی مدد کرنی ہے اس پیسے میں سے، کیونکہ جو اللہ رب العزت آپ کو پیسہ دیتا ہے اس میں غریبوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، مسکینوں کا، ناداروں کا، جو بیمار ہیں، لاچار ہیں، جو ایسے ہیں، ان کا بھی حق ہوتا ہے۔ یہ سارا پیسہ آپ کا نہیں ہوتا، اس لیے جب بھی آپ کو یہ پیسہ ملے اور آپ چاہیں کہ یہ ملتا رہے آپ کو، اور آپ یہ چاہیں یہ ملتا رہے آپ کو، تو آپ کو غریبوں کی مدد کرنی پڑے گی۔ جو بھی شخص غریبوں کی مدد کرنی چھوڑ دے گا یا نہیں کرے گا تو یقین کیجئے کہ یہ آمدن رک جائے گی۔ پھر مجھے مت کہنا کہ شاہد بھائی اب تو آمدن رک گئی ہے، یہ بھی رک گیا ہے، اب میں اور کون سا وظیفہ کروں؟ تو پھر اس کے بعد میں آپ کو کوئی وظیفہ نہیں بتاؤں گا، کیونکہ آپ نے پھر مطلب یہ ہے کہ غلط کیا۔ ایسا مت کیجیے گا۔ آپ کی جیب میں 1000 آئے تو سمجھ لیں کہ اس میں 250 روپیہ غریبوں کا ہے، سمجھ لیجئے۔ جو 250 روپیہ 1000 روپے میں سے، یا فار ایگزامپل 2.5% ہے، 2.5% کر لیجئے یار، اوکے ایسے ہی کر لیجئے۔ 100 روپے میں سے 2.5 روپے، یہ بھی نہیں دے سکتے کیا؟ 100 روپے میں سے 2.5 روپے، 2.5% زکوٰۃ کا جو ریشو ہوتی ہے نکالنا شروع کر دیجئے۔ انشاءاللہ باذن اللہ تعالی شاہد کی یہ بات آپ یاد رکھیے گا، وہ آپ کو کبھی بھی نہیں رکے گا، آپ کا پیسہ آپ کو بڑھتا ہی رہے گا اور ملتا رہے گا انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ یا رب کریم جو بھی ان میں سے یا رب جو ہے یا ذوالجلال والاکرام کر کے اس طریقے سے ورد کرے اور نیت اس کی ہو کہ میں اس کے لیے مانگ رہا ہوں بابرکت رزق کے لیے اور میں غریبوں کی مدد بھی کروں گا، تو میرے رب کریم تجھ سے میری التجا ہے، ان کی جھولیوں کو خالی مت رہنے دینا یا رب العزت۔ جو بھی کرے یا رب العزت، جس حالت میں بھی کرے، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ ورد کرنے سے پہلے اول آخر درود شریف 11 مرتبہ ضرور پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ نہیں ہے کہ ہاں جی شاہد بھائی مجھے 30 دن ہو گئے کرتے ہوئے، میں اب کروں، ساری عمر کرو،
ساری عمر کرو، مرتے دم تک کرو، سانس نکلنے والی ہے اس وقت تک بھی کرو، کیا جاتا ہے تمہارا؟ رب کریم آپ کو اتنا عطا کر رہا ہے تو آپ کیا ذکر نہیں کر سکتے؟ بھاری آپ کے لیے فیس بک، ٹویٹر اور انسٹا میں تو جناب آپ ٹائم فل دیتے ہو۔ اوکے جی، جزاکم اللہ خیر، یاد رکھیے گا، اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی زمان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔